काटने लगेंगे, भीड़ ना लगाना, भीड़ ना लगाना। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। अस्सलाम। नारायण तकबीर। अल्लाहु अकबर। बैठिए मौलाना, बैठिए। ध्वनि ताली जनाब क्या करें? पानी पिया मौलाना। बढ़िया काम चलाएंगे। अच्छा करेंगे, ले जाएंगे। उसको हटवाइए, उसको हटवाइए। आपके आने का हम शुक्रिया अदा करते हैं। आपको जब मुझे बुलाए वो एक बात करने के लिए बुलाए। चलो जी जनाब से बोल, मौलाना है, ऐसे बोलेगा तो नाक कट जाता हम लोग यहाँ एक फोन पे तो आपको कुछ बड़ा बहुत तारुफ कर रहे थे। वो अहम मौजूद तो भागलपुर की तारीख, अंजुमन तरबियत तलबा की तारीख, उनका क़याम कैसे हुआ, गुलिस्तानी अदब की तारीख, हमारे भागलपुर के मुसलमानों की तारीख, हम यहाँ कैसे आए, हमारा यहाँ क्या मतलब रोल रहा है, हम लोग यहाँ किस तरह रहे हैं, पिछले ज़माने बारे में इस मौजूद पे बात कर रहे थे, जानकार न तो हम लोग बात करते करते जो हम लोग के ध्यान में सवाल आता गया ना, हम लोग लिखते गए। तो सवाल को लिख के रखिए है, आप इजाज़त दे तो मुझे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि कुरान पाक की जो आयत है, इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, कि अल्लाह ताला किसी भी कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलते जबकि वो खुद बदलने का फैसला न करें। और एक आदमी खुद बदलने का फैसला कैसे कर सकता है, कैसे करे? जैसे कि सामईन खुद एक तकरीर सुनेंगे, जब हमारे एक मुक़र्रिर भाई तकरीर कर रहे हैं, वो तकरीर हमारा हिंदुस्तान में मुस्तक़बल कैसा, तो यकीनन उन्होंने माजी के बारे में बेशुमार चीज़ें आपको बताई। तो बेशुमार चीज़ें वही तो तारीख है। अपनी ज़िंदगी को जो गुजारना है तो तारीख को आईने में रखें, अपने दिमाग के बलबूते पे नहीं कि हम अपने दिमाग के लिहाज से चलेंगे, जो दिमाग मानेंगे हम उन बातों को मानेंगे, और जो दिमाग में बात समझ में नहीं आएगी हम उन बातों को छोड़ देंगे। ऐसा नहीं होगा। आप माजी को देखें, बहुत अच्छी बात है कि आप लोगों के ज़हन में कुछ सवालात आया है, तारीखी सवाल, ये और ये बहुत ज़्यादा बेहतर है। मैं जी इंशाल्लाह आप लोग भी इंशाल्लाह मुस्तक़बिल में मुअर्रिख़ बनेंगे इंशाल्लाह, आप लोग कौम के रहनुमा बनेंगे इंशाल्लाह। चलिए हज़रत सवाल का सिलसिला शुरू करते हैं। सब लोग पूछे, हम शुरुआत करते हैं, बुलाए किया है जी। पहला सवाल है, अंजुमन तरबियत तलबा का क़याम कब अमल में आया? ये अंजुमन जो हम तलबा के यहाँ पे चल रही है, ये अंजुमन का 18वां इजलास है। 18वां जी। और माजी में 5-6 अंजुमनें गैप होकर हुई। हमने सबको जोड़ा तो हमें तारीख यहाँ तक पहुँचती है कि इसकी असल बुनियाद 2002 में या 2003 में हुई। यानी उस वक्त 2002 में या 2003 में इस्लामाबाद के अंदर वो अफराद थे कि इन्होंने मिलकर ये फैसला किया कि नहीं, हम अपने इल्मी सलाहियतों को उजागर अपने कौम के सामने करें। इसीलिए उन्होंने इस अंजुमन की बुनियाद डाली। हम उनका बहुत ही शुक्रिया अदा करते हैं। और दूसरा क्या सवाल है मौलाना साहब? दूसरा सवाल ये है कि गुलिस्तानी अदब जो होता है हमारे मोहल्ले में, उसका क़याम कब से हुआ? देखो, पहले गुलिस्तानी अदब को समझो। गुलिस्तानी अदब उर्दू ज़बान को फ़रोग़ देने के लिए बिहार में पहले कोशिश हुई, तो भागलपुर भी उसके बेशुमार मौर्रिख़ और अदब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने इसमें हिस्सा लिया। कहा जाता है कि चंपा नहीं बना।
1986 میں انہوں نے سب سے پہلے اردو زبان کے فروغ کے لیے کمیٹی بنائی. پھر حسن آباد میں 1988 میں گلستان ادب کا بنیاد پڑا، جس کے ذمہ داری حاجی یحییٰ نسیم قوسی صاحب جو وفات پا چکے ہیں وہ اس ذمہ داری کو نبھاتے رہے. پھر انہوں نے اس پر بے شمار مقالے بھی لکھے اور ان کے جو ساتھی تھے انہوں نے ان کو پروان چڑھایا، مضامین لکھے بے شمار. اب اس بزم کو یعنی گلستان ادب کو جو خدمت انجام دے رہے ہیں وہ شاید شیر علی خان صاحب ہیں. دعا کرتے ہیں کہ جس طرح جو ان کی نیت تھی کہ اردو زبان فروغ پائے، یعنی کہ انہوں نے یہاں تک یہ فیصلہ کیا تھا اور سرکار سے یہ مانگ کی تھی کہ سرکاری زبان اردو میں ہو. بے شمار انہوں نے کوشش کی. انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اپنے دستخط اور رسم الخط جو ہے ہر ایک چیز اردو میں ہو، سائن بورڈ اردو میں ہو، میڈیکل کے نام اور دکانوں کے نام ہر چیز اردو میں ہو. انہوں نے محنت کی، اللہ ان کو جزائے خیر دے. آمین. ہاں، 2 سوال تو گیا. تیسرا سوال کہ پورے بھاگلپور کی تاریخ سے متعلق ہے. سوال یہ ہے مولانا صاحب کہ ہم کو آپ بھاگلپور کی تاریخ کا پس منظر بتائیے اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے کہ بھاگلپور کا نام رکھا ہے، کچھ اور نام کہیں رکھتے ہیں بتائیے. یعنی میں آپ کو پہلے وجہ تسمیہ بتاؤں، یعنی بھاگلپور کا نام بھاگلپور کیوں رکھا گیا. تو اس سلسلے میں ایک بات آپ ذہن نشین کر لیں کہ مختلف باتیں لوگوں نے کہی. بعض نے یہ بھی کہا کہ راجہ بھاگوت، بعض نے کہا کہ راجہ بھاگیا دتا، اور بعض نے کہا کہ بھگتی شاہ. یہ تینوں افراد کے نام پر جو ہے بھاگلپور کا نام رکھ دیا گیا. اور بعض نے یہ بھی کہا کہ بھاگیا کے معنی آتے ہیں قسمت والے، تو اس شہر کا نام قسمت والوں کے طرف منسوب کرتے ہوئے انہوں نے بھاگلپور کر دیا. لیکن جب ہم تاریخ کی کتابوں میں جاتے ہیں تو ہمیں یہ بات سامنے نظر آتی ہے کہ دور اکبری جو ہے، دور اکبری میں ایک مولوی گزرا ہے، اس کا نام تھا ابو الفضل. کیا نام تھا؟ ابو الفضل. تو انہوں نے جو آئین اکبری لکھی اور اکبر نامے میں انہوں نے اس علاقے کا نام یعنی اپنے بھاگلپور کا نام انہوں نے بھاگلپور سے ہی کیا. اور اس کی دلیل یا بھی اس کا ثبوت جو ہے ملا چک کے جو بانی ہیں اصل میں حضرت مولانا شہباز علی صاحب، انہوں نے اپنے کتاب میں بھی 1574 میں جو انہوں نے اپنے لفظ سے لکھے تھے انہوں نے اس میں اس بات کو ذکر کیا ہے کہ دور اکبری میں اس نام سے موصول ہے. اس سے تو معلوم ہوتا ہے کہ حضرت کا جو شہر بھاگلپور ہے پرانا ہے، اس کا نام پرانا ہے. جی. لیکن ایک بات اور بتا دوں کہ جو میں نے آپ کو کہا نا کہ کچھ حضرات نے یہ کہا، حضرات نے یہ کہا ہے، لیکن ان سب کو چھوڑیے، گولی ماریے. میں بتا دوں تو بلکہ یہی حقیقت بھی ہے کہ بھاگلپور اگر بھا اور گل اور پور ہم اس کو 3 پارٹ میں تقسیم کرتے ہیں تو پہلا پارٹ جو بھا ہے تو اس کو اردو فارسی میں اور سنسکرت میں کیا معنی دیا گیا ہے؟ حسین، جمیل، خوبصورت. اور گل کے معنی گلہ کے عام درخت کی جگہ یعنی منڈی جہاں بے شمار گلہ وغیرہ آتا ہے وہ جگہ، گل کے معنی وہ جگہ. اور پور کے معنی ایک بستی ہے، ایک علاقہ ہے. گلہ گلہ کو اتنا سمجھتا ہے مجھے امید ہے اتنے بھی گلہ وہ جو ہم لوگ کھانے پینے کا جو اناج وغیرہ ہوتا ہے، گیہوں وغیرہ یا کھانے پینے کے جو بھی اناج ہے اس کو سمجھتے ہیں. تو یہ تینوں کو ملا کر ہم اس معنی تک پہنچتے ہیں کہ بھاگلپور کا نام جو ہے حسین و جمیل خوبصورت تجارتی شہر. جزاک اللہ بہت بہت شکریہ. مولانا کچھ مثالیں دے دیں، شہر کا نام بتا دیں جس سے
سے پتا چلے کہ یہ ہماری بھاگلپور پرانی شہر ہے؟ وہ انشاءاللہ بعد میں دے دوں گا. تو میں جب میرے ساتھی بھاگلپور کے متعلق سوال کر رہے ہیں تو میں بھاگلپور کے ہی متعلق سوال کر لوں. تو میں اپنا سوال رکھتا ہوں کہ بھاگلپور کا صدر مقام کیا ہے، آپ بتا دیں مجھے. دیکھو بھاگلپور کا صدر مقام خود بھاگلپور ہی ہے، لیکن اس کی حد بندی ضروری ہے. جی اس کی حد بندی میں اگر ہم جائیں گے تو دریائے گنگا کے جنوب میں مشرق سے لے کر مغرب تک 11 کلومیٹر لمبا، 11 کلومیٹر لمبا، اور شمال اور جنوب میں تقریباً 4 یا 3 کلومیٹر چوڑا. تو یہ بھاگلپور کا صدر مقام کہلاتا ہے کہ 11 کلومیٹر لمبا اور 3 یا 4 کلومیٹر چوڑا، اتنا بڑا بھاگلپور کا صدر مقام کہلاتا ہے. مولانا صاحب میرا بھی ایک سوال بھاگلپور کے اوپر سے ہے. جی فرمائے. کہ مسلمانوں کی آمد بھاگلپور میں کب ہوئی؟ بہت بڑھیا سوال کیا آپ نے کہ مسلمانوں کی آمد بھاگلپور میں کب ہوئی. تو اس کا ایک سادھارن سا جواب یہی ہے کہ 6 صدی ہجری میں، یعنی نبوت کے 600 سال کے بعد مسلمانوں کی آمد بھاگلپور میں شروع ہو گئی. اب اس کو ہم عیسوی میں لے کر جائیں گے تو زیادہ سے زیادہ 1100 یا 1150 عیسوی بیٹھتا ہے. یعنی کہ آج سے 1000 سال پہلے مسلمانوں کی آمد ہوئی ہے بھاگلپور میں. ایک سوال اور ہے کہ 1886 میں چمپا نگر، بھاگلپور اور براری کے علاوہ دیگر مقامات کا سروے کیا گیا، اس سے کیا ظاہر ہے؟ 1886 میں دور انگریزی میں، یعنی جب انگریزوں کی حکومت تھی اس ملک میں، تو اس وقت انہوں نے ایک سروے کیا تھا. بھاگلپور میں چمپا نگر ہوا اور بھی آس پاس کے جو علاقے ہیں، براری ہیں وغیرہ، وہاں انہوں نے سروے کیا. انہوں نے مسلمانوں کی تعداد دیکھنا چاہی. تو اس میں اس وقت 80% محلے وہ تھے جس سے صاف یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ موجودہ شہر یہ اسلامی شہر ہے. اور چند محلوں کو چھوڑ کر شہر کا اکثر محلہ ایسے ناموں پر مشتمل ہے جو دعوت نظر نہیں، دیکھنے کے لیے نہیں، بلکہ ایک سوچ کی ہمیں دعوت دیتی ہے. میں آپ کو مثال دوں، جیسے کہ قلعہ سرائے ہے، پرانی سرائے ہے، مصطفیٰ پور جس کو آپ برانی کہتے ہیں، اعظم پور، کھنجر پور، نور پور، فتح پور، لودھی پور، دھود پور، برے پور، دیگر پور، تاتار پور، کبیر پور، محی الدین پور، حبیب پور، حسین پور، موہن پور اور سردار پور. یہ تمام نام. اس کے علاوہ بھی آپ کو بتاتا ہوں، مشائخ چک، اسحاق چک، ملا چک، قاضی ولی چک، ہرمن چک، بجلی چک، صدر الدین چک، داؤد چک، معظم چک، غنی چک، جبار چک، چمبیلی چک. اور بتاؤ؟ ٹھیک ہے. ریکاب گنج، صاحب گنج، شجاع گنج، خلیفہ آباد، کمیٹی باغ، یہ وہ علاقے جو اس وقت سروے جب کیا گیا تھا 1886 میں. تو یہ ظاہر ہوا تھا کہ یہاں بہت سارا مسلمان بسا ہوا. بتائیں نا آپ کو 80% مسلمان اس وقت اس ملک میں آباد تھے. یہ اس شہر میں آباد تھا اور نام سے بھی ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اسلامی ملک ہے، اسلامی آبادی نظر آتا ہے. جبکہ اب یہی علاقوں میں بعض وہ بھی علاقے ہمیں نظر آتے ہیں کہ جہاں مسلمان بالکل ہی نظر نہیں آتے. آپ بھوسیا آدم پور کے علاقے میں، آپ بھوسیا سرائے کے بعد جو علاقہ ہے، مسلمان انگلیوں پہ گنے جانے کے قابل ہیں، مسلمان نظر نہیں آتے. جبکہ نام اسلامی آدم پور، یعنی آدم علیہ السلام کے نام پہ انہوں نے نام رکھ دیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوال جواب آپ کو مکمل طور پر مل گیا. حضرت جی میرا بھی ایک سوال ہے. بھاگلپور میں تعلیم گاہوں کی تعداد بڑھائی
تعلیم کا یعنی جہاں علم حاصل کرتے ہیں اس میں سب چیزیں آ جائیں گی، چاہے وہ مدرسہ ہو، چاہے وہ اسکول ہو، کالج ہو، یونیورسٹیز ہو، ہر چیز اس کے اندر ہے۔ آزادی سے پہلے بھاگلپور میں تعلیم کی وہ سویدھائیں تھی اور اتنی زیادہ تعلیم غائب تھی، اتنی زیادہ تعلیم غائب تھی کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھاگلپور سے زیادہ ٹکر لینے والا کوئی نہیں ہوگا، کوئی نہیں ہوگا، اتنا میں کہتا ہوں۔ کیونکہ آپ گھوسیہ سہارنپور کے علاقے میں ایک نئے آپ کو کوچنگ ملتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ سرائے سے پہلے دیکھیں، رکاب کرنے سے پہلے دیکھیں، بے شمار آپ کو کوچنگ نظر آئے گا۔ یہ تعلیم کا کچھ حصہ یہاں پہ باقی رہ گیا ہے۔ تو آزادی سے پہلے بے شمار یہاں مدارس اور اسکول کالج وغیرہ تھے۔ البتہ کچھ ہے جو اب جو موجود ہے اس میں بتا دیتا ہوں۔ ہائی اسکول 110 ہے، سن سیکرٹ اسکول 3، پرائمری اسکول 1343 ہے، میڈل اسکول 371 ہے، اور ہمارے اور آپ کے مدارس کتنے ہیں؟ کتنے بھائی؟ 63 جی 63 ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 63 ان سب پر بھاری ہے۔ آپ لوگ کے پاس بھی کچھ سوال ہے تو کر سکتے ہیں۔ اور سوال ہے، چمپارن کی تاریخ پر روشنی ڈالی۔ پہلے تو چمپانگر کی حد بندی کر دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ چمپانگر کتنا بڑا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ ہسنامہ والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جی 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 جی، تو وہ لوگ کیا سمجھیں گے؟ چمپانگر والا تعریف کری جائے، ہمارا سر تعریف نہیں کرتا ہے، ہمارا بتاتا ہے، ہمارا نہ بتاتا ہے۔ بتا دیجیے آپ پہلے۔ اسی لیے ہمیں کہیں کہ تو سب ڈھولا جائے، ہاں، بلکہ چمپانگر میں آپ بھی شامل ہیں، کیونکہ چمپانگر کی حد بندی جو ہے اتر جانب میں دیکھتے ہیں تو یہ ندی تو بہ رہی ہے، یہ ندی ہے، اور پچھم جانب میں وہ ندی ہے، اور دکھن جانب میں دیکھیں گے تو وہ ریلوے لائن ہے۔ یہ 3 جانب سے گھرا دیا چمپانگر کو۔ پھر اس طرف میں یعنی مشرق کی جانب میں جائیں گے تو صاحب گنج تک، یہ صاحب گنج تک پورا چمپانگر کہلاتا ہے۔ تو اس اعتبار سے چمپانگر کی آبادی میں جو آیا جائے گا آپ کو، تو چمپانگر میں حسن آباد، سردار پور، قصبہ وغیرہ، نرگا، صاحب گنج تک چلے جائیں گے۔ اب اس بارے میں میری ریشمی شہر بھاگلپور کا علاقہ جو چمپانگر، اس کے بارے میں بتا دیتے آپ کو کہ جب ہم تاریخ کے اندر دیکھتے ہیں تو یہ بعض لوگوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو چمپانگر جو ہے یہ اصل میں دان دیو راجا کرن کی راجدھانی تھی۔ بعض لوگوں نے یہ کہا ہے کہ جین دھرم سے تعلق رکھنے والی ایک ناچنے والی عورت تھی۔ پھر کے بال جو ہے بہت خوبصورت اور بہت بڑے بڑے، تو جب انہوں نے اپنے بال کو کٹا کر جین دھرم کی راہبہ بن گئی، یعنی معلمہ، جین دھرم کو بتانے والی، استانی جس کا استانی وہ بن گئی، تو اس کا نام چمپا تھا۔ اس بنیاد پر اس کا نام اس وقت اسے چمپا پڑھتا چلا گیا۔ لیکن اور تاریخ میں اگر پوچھی جائیں گے ہم تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ولادت سے 600 سال پہلے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں کی دھرت جو آباد تھی اس وقت سے یہ علاقہ آباد ہے، اور یہاں اس وقت ان کی راجدھانی سمجھی جاتی ہے، دارالسلطنت کے نام پہ اس کو شمار کیا جاتا ہے۔ ایک اور بات کہ یہاں مسلمانوں کی آبادی کب سے ہوئی، تو چمپانگر میں مسلمان اس طور پر آئے کہ سمرقند اور بخارا میں ایک حاجی تھے، حاجی دوست محمد، تو وہ سمرقند اور بخارا سے چمپانگر آ گئے اور یہیں وہ رہے، یہاں تک کہ کہا جاتا ہے کہ چمپانگر میں یعنی پورے علاقے میں جتنے بھی مسلمان آباد ہیں سب انہی کے نسل سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو یعنی چمپانگر میں جتنے افراد ہیں یہ سب میں
तो हम लोगों का ताल्लुक असल अगर देखा जाए तो समर्थन और बुखारा से जुड़ जाता है। ये हमारे लिए फख्र की बात है, क्योंकि वो एक इल्मी शहादत माजी में लगाई है। और कुछ सवाल? जी एक सवाल मेरा भी है। किरणगढ़ ईदगाह के मुताबिक किरणगढ़ पुलिस ट्रेनिंग कैंप का वजूद में आया और ईदैन की नमाज कब से हो रही है? ये बात भी अच्छी है कि आप लोगों ने ये सवाल किया है कि लोग ईद की नमाज़ पढ़ने, बकरीद की नमाज़ पढ़ने जाते हैं, लेकिन उनको अपनी तारीख के पीछे कुछ पता नहीं है। और ये बात तो मैंने आपको पहले ही बता दी थी, आपको तो शाबाशी भी दी थी इस सिलसिले में। ये बहुत अच्छी बात है कि आपने तारीख के मुताबिक कोई बात पूछी। तो ये बात जान लीजिए कि बाद लोगों ने इस पर यही बात की है कि किरणगढ़ जो है वही दारुल हुकूमत था जिसका जैन धर्म है। और किरणगढ़ की तारीख में लगभग 5,500 साल पुरानी बताई जाती है। और उस दौर में जो हुकूमत थी 5,500 साल इतनी पुरानी थी। और उस दौर में जो हुकूमत थी उनके कुछ आसार जो ज़मीनों के अंदर मजबूर है। 1975 में हुकूमत ने ये फैसला किया था, या महकमा आसार कदीमा ने ये फैसला किया था कि नहीं, तारीख को देखना चाहिए और उनकी खुदाई करनी चाहिए। जब वो खुदाई करने लगे तो उसमें उनको कुछ आसार मिले तो फिर उन्होंने मना कर दिया। ये पुलिस छूनी कब बनी? तो अंग्रेजी दौर में 1885 में बाज़ाब्ता तौर पर यहाँ अंग्रेज़ों का एक पुलिस छावनी बनाई गई जो अभी तक चल रहा है, जिसको हम आप CDS के नाम से जानते हैं। और यहाँ मुसलमान तकरीबन 200 साल से ईद की नमाज अदा कर रहे हैं। 200 साल जी आसमी साहब, एक सवाल मेरा भी है। फरमाए। उन अहम शख्सियात का नाम बताए जिन्होंने इस्लाम में इमामत और खिलाफत का फरीज़ा अंजाम दिया। ये बहुत अच्छी बात है। उन शख्सियात का नाम सबसे पहले तो सर फहरिस्त हज़रत मौलाना मुफ्ती सहूल साहब कुरैनी, उन्होंने इमामत और खिलाफत का खिदमत अंजाम दिया। उसके बाद मुफ्ती सहूल साहब भाई में जो दारुल उलूम के भी जो मुफ्ती आज़म रहे हैं। हाँ, मुफ्ती सहूल साहब वही जो आज़ादी के वक्त अपनी तन मन धन के आज़ाद बाजी लगा दी थी। तहरीक रसूलुल्लाह में शरीक थे। यानी जब हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह को और हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह को जेल ले जाया जा रहा था और मदीना में थे वो लोग, तो उनको उस वक्त गिरफ्तारी आ गई। तो उस वक्त हज़रत मौलाना मुफ्ती सहूल साहब भी थे साथ में। तो जब इनको जेल में ले जाया जा रहा था तो मुफ्ती साहब थे उस वक्त मुफ्ती सहूल साहब, उन्होंने ये बात कही कि नहीं, मैं भी आपके साथ जेल जाना चाहता हूँ। तो हजरत ने फरमाया कि नहीं, जब सब जेल चले जाएंगे तो हमारा जो मिशन है आज़ादी हिंद का वो रुक जाएगा, इसीलिए तुम लोग बाहर रहकर मेरे मिशन को जारी रखो। ये वही मुफ्ती साहब जिन्होंने यहाँ इधर के बड़े बड़े शख्सियात को जनाब, बड़े शख्सियत हैं। ये कराम भी। दूसरे नंबर पे है मौलाना अब्दुल हमीद साहब कुरैनी, फिर मौलाना करामत अली साहब, मौलाना इसहाक साहब, मौलाना रज़ा अहमद अंसारी साहब, मौलाना अबुल हसन साहब, क़ारी अब्दुल रशीद साहब, यानी क़ारी अब्दुल रशीद साहब जो अल्लामा इकराम साहब के उस्ताद हैं वो, फिर मौलाना आलमगीर साहब भी अल्लामा इकराम साहब को दिए हैं, फिर उनके भाई भी है मौलाना अंसार साहब। अब फिलहाल जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं वो मुफ्ती जमशेद साहब है। ये हमारे लिए सआदत की बात है कि हमारे मुल्क के हमारे इलाके में भी इतनी बड़ी बड़ी अहम शख्सियात हैं जो दीगर ममालिक में नहीं मिलती। आपका शुक्रिया कि आपने हमको इतने बड़े बड़े शख्सियात से रोशन करा, हम लोग तो जानते भी नहीं। चलिए दो तीन सवाल और बना है। हजरत जी आप मौलाना साहब, मेरे मन में ये सवाल आया, भागलपुर की मौजूदा आबादी और मुस्लिम कम्युनिटी बता दीजिए। भागलपुर की मौजूदा आबादी लगभग यानी तकरीबन 24 लाख 24 लाख जी 24 लाख आबादी है भागलपुर में। उनमें से मुसलमानों की तादाद 32% है। 32 यानी 32% सिर्फ और सिर्फ मुसलमान हैं। बाकी इसके अलावा जो बचते हैं तो उसमें सारे मज़ाहिब के लोग आते हैं। ये बात तो और सवाल है ना? एक और सवाल है,
कीजिए। भागलपुर फसाद की इब्तिदा कब और कहाँ से हुई और कितने गांव नुकसान की जद में आए? तफसीली रोशनी डाल दीजिए। आपने तफसीली रोशनी कही है, लेकिन तफसील दावत की नहीं है, क्योंकि वक्त भी हो रहा है, मुझे जाना भी है कहीं दूसरे प्रोग्राम में, दावत नामाज है। अच्छा बोलिए, हम लोग वक्ते भूल गए। अच्छी बात है। और आपने फिर से सवाल किया, कौन से सवाल किया वो बताइए मुझे एक मरतबा। भागलपुर फसाद की इब्तिदा कब और कहाँ से हुई और कितने गांव नुकसान की जद में आए? यानी भागलपुर में जो फसाद हुआ उसकी इब्तिदा कब हुई, कहाँ से हुई, कितने गांव नुकसान के जद में आ गए? भारी सवाल है। बड़ा भारी सवाल है। और सवाल का अगर जवाब देंगे तो मुझे लगता है कि सुबह हो जाएगा, सुबह में करना 5 मिनट में देना। लेकिन ये मौजूद बहुत ही खास मौजूद है, बयान करना भी मुनासिब नहीं समझता। अलबत्ता कुछ बातें बता देता हूँ और मैं समझता हूँ कि इसके बाद अब कोई जवाब नहीं दूंगा, इसके बाद मैं चला जाऊँगा। ठीक है ठीक है, बता दीजिए। तो ठीक है, ठीक है। सुन लीजिए कि भागलपुर की जो फसाद हुआ वो 21 अक्टूबर, तारीख याद रखिएगा, 21 अक्टूबर। कितना कितना? 21 अक्टूबर, 21 याद कर ले, याद कर ले। 21 अक्टूबर 1989, 21 अक्टूबर 1989 21 अक्टूबर 1989। ये वो तारीख थी कि घंटाघर है, तातारपुर है और भी जो मुसलमान इलाके हैं जहाँ मतलब जो अहम समझा जाता है, सदर मकाम समझा जाता है, तो उन इलाकों में या उस रोडों पर जो मुसलमानों की दुकानें थी उन दुकानों की लूट मार 21 तारीख से शुरू हो गई। 24 तारीख से वो इलाके की तरफ बढ़े जो बिल्कुल खसारे में पड़े हुए हैं, यानी जहाँ जंग के लिए भी वो लोग तैयार नहीं थे। इतने तहते किए गए कि फतेहपुर सबोर के पास ही हो, वहाँ से वो रैली निकली। वो रैली निकलते हुए जंग मुबारक गरी करते हुए लोग आए वगैरह बेशुमार इलाके, अपना आपको गिनाऊं सुनता हूँ, बस इतना बता देता हूँ कि 263 गाँव इस फसाद में जद में आया था, बेशुमार नुकसान हुआ था। जी, आप सोच सकते हैं कि आप उसमें कितने मुसलमान शहीद हुए होंगे। हसनाबाद में भी कुछ लोग शहीद हुए थे, शाही मस्जिद भी शहीद हुई थी। बस हम तो यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इन मरहूमीन को जन्नत बख्शे, उनकी मग़फ़िरत फरमाए और हमें इन तारीख से कुछ सबक लेने की तौफीक अता फरमाए। अब आपका हम लोग वक्त लेंगे। इस वक्त देने पर और हम लोगों के सवालों के जवाब देने पर और हमारे इल्म में इजाफा करने पर हम हजरात आपका शुक्रिया अदा करते हैं। शुक्रिया बहुत बहुत मुफ्ती साहब नाश्ता करिए ना, छोड़ के नहीं चलिए नाश्ता करा, चलिए नाश्ता करते हैं। चलिए मैंने भी कभी करने करने पड़े आपको। मैं भी कभी करने की इंशाअल्लाह। चल